Euzubillahimineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim. Kafi dost sual کرتے ہیں کہ 12 بجے یعنی زوال کے وقت یا اثر کے بعد قرآن پڑھنا جائز ہے یا جائز نہیں ہے یا عبادت کرنا جائز ہے یا جائز نہیں ہے. تو یہ ہے کہ آپ زوال کے وقت بھی اور اثر کے بعد بھی نماز بھی پڑھ سکتے ہیں, قرآن مجید کی تلاوت بھی کر سکتے ہیں, کوئی حرج نہیں ہے. اس لیے کہ زوال کا وقت جو ہوتا ہے اس کا مقصد صرف نماز کے ساتھ تعلق ہوتا ہے, آیا نماز کا ٹائم ہوا ہے یا نہیں ہے. اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ جو ہے وہ عبادت نہ کریں, قرآن مجید کی تلاوت نہ کریں. 24 گھنٹوں میں جس وقت بھی چاہے آپ نماز بھی پڑھ سکتے ہیں اور قرآن مجید کی تلاوت بھی کر سکتے ہیں, اس میں کوئی حرج نہیں ہے.